حدیث سے ساری خوبصورت ہیں، اس حدیث کا الگ رنگ ہے. عن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال خرجت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من البیت الى المسجد، کہتے ہیں کہ میں گھر سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مسجد کی طرف روانہ ہوا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ میرے آقا اس حد ام المؤمنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاشانے مبارکہ میں ہوں گے، جہاں پر کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی وہ خالہ رکھتی ہیں. تو جناب کہتے ہیں کہ میں ان کے گھر میں تھا. گھر سے مسجد کی طرف آئے، وقوم فی المسجد، اور ایک قوم مسجد کے اندر، رافعی ایدیہم، انہوں نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا، وہ تو یدعو اللہ، اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے تھے. تو میرے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حل ترا ما ارا بے اید القوم، اے انس بن مالک، کیا آپ دیکھ رہے ہیں جو کچھ کہ میں دیکھ رہا ہوں اس قوم کے ہاتھوں میں؟ میں نے عرض کیا رسول اللہ ما ترا فی ایدیہم، حضور آپ ان کے ہاتھ میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ میرے آقا نے فرمایا نور، ان میں نور دیکھ رہا ہوں. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ بچے تھے، حضور کے ساتھ تھے، کیونکہ 10 سال کی عمر میں آ کے خادم بن گئے تھے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، حضور میرے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ وہ نور مجھے بھی دکھا دے. میرے آقا حضور علیہ السلام نے دعا فرمائی فرائیتہ، میں نے اس نور کو دیکھا. فقال یا انس، میرے آقا نے فرمایا اے انس استعجل بناظرہ، جلدی آؤ، حتی نشرک القوم، یہاں تک کہ ہم قوم کے ساتھ دعا میں شامل تو ہو جائیں. فأسرعت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فرفعنا ایدینا، کہتے ہیں کہ میں نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بڑی جلدی کی اور ہم نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا دیا، وہیں پر دعا کرنے لگ گئے. اس حدیث پاک کو تو امام بخاری نے اپنی تاریخ کے اندر ذکر کیا ہے، یعنی نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا اس کی بڑی برکت ہے، اور ہاتھ اٹھا کے دعا کرنے سے ہاتھ میں نور آتا ہے، اللہ رب العالمین کو قبول فرماتا ہے.